Awesome. Awesome. دیر خیار بختونه منم سرکارا سرکارا تا سر زیبا تا سر زیبا تا بدا سی وی سی زبن ما سے ہیل نہ سسٹم نہیں کرے تاس کو شروع سے جب ڈراپ اور نے لوٹ کر لیا وہ کر کر الا دماغ الا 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 لا رشم انا من کے لیے مو اگست